नाज़रीन वेलकम बैक। हम बात कर रहे हैं नए सूबों के बारे में। मुल्क में इस वक्त गर्मा गर्म बहस चल रही है कि कितने सूबे बनने चाहिए। मुख्तलिफ पार्टीज़ मुख्तलिफ स्टैंड्स ले रही हैं। सराइकी सूबे और हज़ारा सूबे पे ऑलमोस्ट कंसेंसस होता चला जा रहा है। अभी डॉक्टर साहब से भी जो हमारी बात हुई तफसीली हमने पख्तूनख्वा के बैकग्राउंड को समझने की कोशिश की, जिसमें डॉक्टर साहब ने बताया कि द रीज़न वाई दिस नेमिंग वाज डिलेड के उसमें बड़ी कॉम्प्लिकेशंस थी। बहरहाल किसी तरीके से ये मामला हल हुआ है, लेकिन साथ ही साथ हज़ारा सूबे का इशू उठ गया। और डॉक्टर साहब की और मेरी भी हम लोगों की राय यही है कि हज़ारा सूबा बनना चाहिए। अब हम आते हैं डॉक्टर साहब सराइकी सूबे के बारे में। सराइकी सूबा इज़ ए बिगर इशू, और साथ साथ भावलपुर का भी अगर हम जिक्र कर लें तो अच्छा रहेगा, क्योंकि यहाँ पे फिर इशू ये उठ रहा है कि वाई यू आर डिवाइडिंग पंजाब, वाई यू नॉट टॉकिंग अबाउट सिंध, वाई यू नॉट टॉकिंग अबाउट सम अदर प्लेसेस। आप इन दोनों बारे में, दोनों डिमांड काफ़ी पब्लिकली अब उठ चुकी है। सराइकी पे पीपल्स पार्टी, काफ लीग वगैरह का कंसेंसस आ गया, भावलपुर पे नहीं है। लेकिन हाउ यू लुक एट दिस? इसको अगर आप तारीख़ी उसमें देखें, हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट में देखें, मैंने अभी ब्रेक से पहले जिस तरह आपसे डिस्कस चल रही थी कि बहावलपुर तो पाकिस्तान के बनने के वक्त से एक प्रोविंस का दर्जा उसके पास था, चीफ मिनिस्टर उसका होता था, और वो एडमिनिस्ट्रेटिवली, प्योर एडमिनिस्ट्रेटिवली बेस पर था। क्योंकि उसकी अगर आप डेमोग्राफी देखें, उसकी डेमोग्राफिक हिस्ट्री, तो उसमें यह है कि उसके जो 3 डिस्ट्रिक्ट्स हैं, रहीम यार खान, बहावलपुर और बहावल नगर, उसमें बहावल नगर पूरा, वहाँ जो एथनिक ग्राउंड पे इसलिए नहीं कह सकते कि बहावल नगर पूरा का पूरा जो है वहाँ पंजाबी ज़ुबान बोली जाती है, जो खालिस प्योर सेंट्रल पंजाब वाली पंजाबी है। और जो रहीम यार खान का डिस्ट्रिक्ट है, उसमें रहीम यार खान का शहर और सादकाबाद का जो शहर है, वहाँ भी पंजाबी ज़ुबान बोली जाती है। लेकिन उसके जितने भी सराउंडिंग जो मेजॉरिटी है देहातों की, वहाँ सराइकी ज़ुबान है। और फिर उसका एक तहसील है खानपुर, जहाँ बहुत बड़ी तादाद में उर्दू स्पीकिंग पॉपुलेशन है। तो और लियाकतपुर है, वो सराइकी है। फिर एक तहसील सराइकी है, तो एक उर्दू स्पीकिंग है, और 2 तहसीलें पंजाबी हैं, जबकि बहावल नगर की तमाम तहसीलें पंजाबी हैं। सेंट्रल एरिया जो है बहावलपुर डिस्ट्रिक्ट का, उसमें बड़ी इंटरेस्टिंग सूरत हाल ये है कि आज उसकी 4 तहसीलें बनती हैं, जिसमें से जो बहावलपुर की तहसील है, जो कैपिटल भी है उसका, वो उर्दू स्पीकिंग वहाँ डोमिनेंसी है, उर्दू स्पीकिंग ज़्यादा हैं। हासिलपुर और यजमान, वहाँ पंजाबी ज़ुबान बोली जाती है। अहमदपुर एक डिस्ट्रिक्ट है जिसको डेरा नवाब साहब भी कहते हैं, जो कि नवाब बहावलपुर की रिहाइश जहाँ होती थी, उनके जहाँ महलात होते थे, वहाँ सराइकी ज़्यादा है। तो बहावलपुर जो है ये डिस्ट्रीब्यूशन के हिसाब से किसी भी एक ज़ुबान के बोलने वालों का सूबा नहीं बनता। ये इथनिक बेस पर सूबा नहीं होगा, ये हिस्टोरिकल बेस पर जो बात की जा रही है उस हिसाब से है। और हिस्टोरिकल भी, जब ये स्टेट थी, उसी स्टेट को सूबे का दर्जा दिया गया। स्टेट के वक्त भी इसकी जो सिस्टम था, सिविल सर्विस का सिस्टम, उसमें जो नवाब फैमिली है, ज़ाहिर है वो यहाँ से बिलोंग करते थे, वो सराइकी बोलने वाले थे। और उनकी भी हिस्ट्री है कि वो एक्चुअली बहावलपुर के नहीं थे, वो बेसिकली शिकारपुर से माइग्रेट करके गए थे। अच्छा। तो एक तरह से वो सिंधी थे और बहावलपुर चले गए थे, वहाँ उनको ये रियासत दी गई थी, पेनिनसुलर स्टेट थी। लेकिन वहाँ की सिविल सर्विस में जो लीडिंग तबका था, जो सिविल सर्विस में जो ब्यूरोक्रेसी थी वहाँ की, वो सारी उर्दू स्पीकिंग थी बिफोर पाकिस्तान। अच्छा, आफ्टर पाकिस्तान नहीं, बिफोर पाकिस्तान। तो उन्होंने अट्रैक्ट किया था वहाँ पे अपने लोगों को। वो नवाब बहावलपुर के जो सेंट्रली पेनिनसुलर स्टेट में जो अपॉइंटमेंट्स होती थी सिविल सर्वेंट की, वो ज़्यादातर यूपी से अपॉइंटमेंट होती थी, दिल्ली से अपॉइंटमेंट होती थी। तो वहाँ सर्विस में उस वक्त जो थे उर्दू स्पीकिंग ज़्यादा थे, लेकिन आज सिविल सर्विस में भी पंजाबी स्पीकिंग ज़्यादा है पाकिस्तान बनने के बाद। तो वहाँ बिल्कुल स्ट्रक्चर जो है डिफरेंट है। फिर जब 1 यूनिट बनाते वक्त जब तमाम सूबे ख़त्म किए गए और मगरबी पाकिस्तान एक सूबा बनाया गया, तो बहावलपुर को भी उसमें ज़म कर दिया गया। बाद में जब उसको ख़त्म किया गया याहिया खान के दौर में, 1 यूनिट को ख़त्म करके जब सूबे बहाल किए गए, तो बहाल करते वक्त उसको पंजाब का हिस्सा कर दिया, भूल गए इसको, अलग भूल ऐसे दिया अलग गया। और वहाँ से एक मूवमेंट शुरू हुई सूबा बहावलपुर की। जब मूवमेंट शुरू हुई तो ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि मुस्लिम लीग फंक्शनल जो है पीर पगाड़ा साहब की पार्टी, उसमें उस वक्त से लेके आज तक हमेशा कंटिन्यूसली बहावलपुर को एक प्रोविंस का दर्जा हासिल है। अच्छा। उनके यहाँ जो 4 सूबों के चीफ होते हैं, उसमें बहावलपुर का चीफ हमेशा अलग रहा है। बहावलपुर उनकी एक बहुत अहम वो रही, तंजीमी हिसाब से एक अहम जगह है। और जब ये सूबा बहाली की तहरीक बहावलपुर में 1971 में चली, और 1971 में जो इलेक्शंस हुए थे, जो बहुत मशहूर इलेक्शन है पाकिस्तान की तारीख के, जिसमें वेस्ट पाकिस्तान का जो हिस्सा था पीपल्स पार्टी ने जिसमें विन किया था,
اس وقت بھی سرائکی علاقوں میں بھی پیپلز پارٹی نے ون کیا تھا، لیکن بہاولپور میں ایک صوبہ بحالی کی جو موومنٹ چلی تھی، صوبے کی جو تحریک چلی تھی، اس نے جن کینڈیڈیٹس کی حمایت کی تھی تمام کینڈیڈیٹ اس کے حمایت یافتہ اس الیکشن میں جیت گئے. ہاں یہ ابھی یہ کہتے ہیں کہ جس کینڈیڈیٹ کو ہماری حمایت نہیں ہوگی وہ نہیں جیتے گا. ڈزنٹ میٹر وچ پارٹی بلانگس ٹو. وہاں پہ جو کینڈیڈیٹ جیتے وہ صوبے کی حمایت کرنے والے کینڈیڈیٹ تھے اور اس کی توثیق کی تھی بہاولپور کی صوبہ بحالی موومنٹ نے، اس کی توثیق کی تھی. تو جتنے بھی کینڈیڈیٹ ون کیا تھا وہ صوبے کے، یعنی یہ بہت اسٹرانگ موومنٹ ہے وہاں پہ، ویری ویل اسٹیبلشڈ. دو چیزیں ہیں اس میں، ایک تو یہ موومنٹ پبلکلی اسٹرانگ ہے، دوسرے ہسٹوریکلی کانٹیکس میں موجود ہے، اور تیسری ایتھنک بیس پہ ہرگز نہیں ہے، کیونکہ اس کو جو لیڈنگ سپورٹ مل رہی تھی وہ وہاں کی اردو بولنے والے اور سرائکی بولنے والوں کی طرف سے مل رہی تھی، تو اس میں ایتھنک وہ نہیں تھا. تو اس طرح سے یہ ایک ہے جیوگرافی. تو اس کو آپ سپورٹ کرتے ہیں بہاولپور کو؟ اس کو ہسٹری ناؤ کم بیک، لیٹس کم ٹو، یہ اچھی بات ہے کہ کیونکہ پنجاب از اے ویری ہیوج پروونس، اگر اس کا ایک حصہ بیسیکلی اس کو سمجھا یہ جا رہا ہے کہ بہاولپور کا صوبہ بننے سے سرائکی صوبے کی موومنٹ کمزور ہوگی، وچ از رانگ. ایسا نہیں ہے، سرائکی صوبے کی تحریک اس سے کمزور نہیں ہوگی بہاولپور سے، اس لیے کہ سرائکی ریجن، پہلے دیکھیں سرائکی کا جو لفظ ہے، سرائکی اٹ سیلف جو ہے یہ سندھی زبان کا ورڈ ہے، اور اس کا مطلب ہوتا ہے ناردرن، یعنی سندھ کے ناردرن علاقے. اچھا، ناردرن ہے، سرائکی مینز نارتھ. نارتھ آئی سی، اوکے. سندھی زبان میں یعنی سندھ کا ناردرن ایریا. اچھا. اور ملتان ایک زمانے میں سندھ کا دارالحکومت رہا ہے، وہ ایک ہسٹوریکل فیکٹ رہا ہے بہرحال. تو وہ سرائکی زبان جو بولی جاتی ہے آج اس کے وہ ایک بہت بڑا ریجن کور کرتی ہے. اس میں بہاولپور سے اگر آپ باہر نکلیں تو ملتان سے لے کے خانے وال تک سیدھے اگر آپ جائیں تو یہ سرائکی ہے. اگر آپ فرنٹیئر کی طرف چلے جائیں تو میاں والی، ڈیرہ غازی خان اور ڈیرہ اسماعیل خان جو صوبہ پختونخوا میں ہے وہ سرائکی ڈسٹرکٹ ہے، وہاں سرائکی بولی جاتی ہے. وہ دریائے سندھ کے پار ہے اگرچہ، لیکن وہاں جو ہے سرائکی زبان بولی جاتی ہے. تو ڈیرہ اسماعیل خان، ادھر خانپور، ڈیرہ غازی خان، اسٹل اے ویری ویری لارج ایریا. ویری لارج ایریا ایسا ہے جو پاکستان کے چاروں صوبوں کے سینٹرل میں آتا ہے، سینٹر میں ہے. تو اچھا دوسرا یہ ہے کہ اس میں ظاہر ہے پیپلز پارٹی کو اس علاقے سے سپورٹ رہی ہے، تو پیپلز پارٹی اس کو صوبے کے طور پہ ریکوگنائز کرنا اس میں شروع کیا ہے. پیپلز پارٹی کی اس علاقے کے ساتھ ہمیشہ سے ویل وشز بھی رہی ہیں، اور میں کہوں گا کہ پیپلز پارٹی کی ابھی تو پرائم منسٹر نے اعلان کر دیا ہے کہ اب وہ نیکسٹ مینیفیسٹو میں دس ول بی پارٹ آف دیئر مینیفیسٹو. دیکھیں آج اور قاف لیگ نے بھی اس پہ سپورٹ کر دیا. پارٹی بھی سپورٹ کر رہی ہے، قاف لیگ بھی سپورٹ کر رہی ہے. اے این پی کا جہاں تک مسئلہ ہے، اے این پی اس وقت اس کو اگرچہ اسٹرانگلی سپورٹ کر رہی ہے، لیکن میں آپ کو یاد دلانا چاہوں گا کہ وہ ضیاء الحق کے دور میں جب 12 صوبوں کی بات ہوئی تھی اور پنجاب کو 3 صوبوں میں، پہلے پنجاب کو 3 صوبوں میں ڈسٹریبیوٹ کرنے کی جب نعرے لگ رہے تھے، تو خان عبد الغفار خان کی ایک اسٹیٹمنٹ تھی، وہ انہوں نے اس کو اپوز کیا تھا، انہوں نے اس کی حمایت نہیں کی تھی. اور انہوں نے یہ ایک ان کا اخباروں میں یہ بیان آیا تھا کہ اگر اس طرح سے کیا گیا کہ پنجاب کو 3 حصوں میں کیا، باقیوں کو نہیں کیا جاتا اور صرف پنجاب کو کیا جاتا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ آج قومی اسمبلی میں پاکستان کی جو پنجاب کی اکثریت ہوتی ہے پاپولیشن کی بیس پہ، وہ ہوتی ہے اس کی اکثریت، سینٹ میں بھی اس کی اکثریت ہو جائے گی. اچھا اچھا، پھر سینٹ میں بھی مطلب ہے، کیونکہ وہ ہر جگہ سے وہ ایک، ہاں. لیکن آج بہرحال وہ حالات چینج ہوئے تو اس کو بہت ساری پارٹیاں. اگر آپ ڈیرہ اسماعیل خان اور کو یا بنو کو کہیں گے کہ سرائکی میں لاؤ، تو اس پہ ظاہر ہے اے این پی والوں کو، دیکھیں اگر ایڈمنسٹریٹیولی نہیں چل رہے، ہم ایتھنیکلی کہہ رہے ہیں، لوگوں کی رائے لے رہے ہیں، اور لوگوں کی رائے اگر ان کی لینگویج یا ایتھنک گروپ پہ ڈیپینڈ کرتی ہے، تو پنجاب کا ظاہر ہے پورا جو سادرن ایریا ہے، کاٹن ایریا، مینگوز کا ایریا جو ہے گروئنگ جہاں ہوتی ہے، بہت اہم ایگریکلچر کے حساب سے علاقہ ہے، یہ تو سرائکی ایریا ہے ہی. لیکن ڈسٹرکٹ جو ڈیرہ اسماعیل خان ہے پختونخوا میں، وہاں بھی سرائکی زبان بولنے والوں کی میجورٹی ہے. اور پھر بلوچستان میں راجن پور سے جب آپ کراس کرتے ہیں سبی کی طرف جاتے ہیں تو وہ جمالی صاحبان کے جو علاقے ہیں جی جی وہ سرائکی ہیں سارے. اچھا، وہ سب سرائکی علاقے. اب ہم آتے ہیں پھر سے بلوچستان کی طرف. بلوچستان کے ہم نے ناردرن ایریا کی تو بات کر لی، وہ تو پیورلی پختون ایریا ہے، اینڈ دا نیمنگ برنگنگ اٹ انٹو ناردرن میں اس میں تھوڑی سی ترمیم کروں گا، ویسٹ ناردرن ایریاز، ناٹ ایسٹ ناردرن ایریاز. جو کوئٹہ اینڈ ابو جی وہ اگر ڈوکی آپ ادھر لے جائیں بارڈر کی طرف، گوئنگ ٹورڈز ڈیرہ غازی خان، اگر آپ سوئی کی طرف آ رہے ہو تو سرائکی شروع ہو جائے گا. نہیں سر، سوئی تو نیچے ہو گیا، ڈوکی جہاں سے کوئلے نکلتے ہیں، جی جی، اس سے لے کے زوب وغیرہ کا جو پورا بیلٹ ہے وہ پیور پختون بیلٹ ہے، جو انگریزوں نے کنگ آف افغانستان سے زبردستی لیا تھا. تو یہ تو آپ وہاں چلے جائیں آپ کو کوئی نان پختون نظر نہیں آتا پورے علاقے میں. تو وہ تو
name it whatever you want, merge it with पख्तूनख्वा और कॉलेज पख्तूनख्वा साउथ, वो तो एक अलग रीजन हो गया. अब आपने बड़ी इंटरेस्टिंग बात की है डेरा गाजी, ये जो डेरा बुक्ती, कोहलू, सिब्बी, झलमक्सी, ये जो रीजन है जिसको कच्छ कहा जाता है, यहाँ पे टॉप के जो हायर एरियाज है वहाँ तो जाहिर है मरी एंड बुक्तीज रहते हैं, लेकिन जैसे ही आप प्लेन्स पे आते हैं, सिब्बी और झलमक्सी, आपका कहना है कि दैट इज सराइकी मैदानी इलाकों में सराइकी स्पीकिंग है. खुद जो जमाली साहब के जो इलाके हैं उनके जो सबसे ज़्यादा वोटर्स होते हैं वो सराइकी बोलने वाले वोटर्स होते हैं. जो जमाली मोस्टली सराइकी बोलते हैं बलूचिस्तान में. अच्छा, तो वो सराइकी एरियाज़ हैं. पख्तूनख्वा में डेरा इस्माइल खान भी सराइकी एरिया है. सिंध का मसला जो है, डॉक्टर साहब इस पर थोड़ा सा मैं लेट्स डू अ लिटिल बिट ऑन बलूचिस्तान. बलूचिस्तान में भी जैसा कि अभी हम डिस्कस कर रहे हैं कि नॉर्थ का एरिया मान लिया पख्तून, और ये एरिया अगर हम इसको कहें कि डोमिनेंटली नंबर वाइज, ठीक है, नवाब होंगे, नवाब भुगती या कोहली वगैरह, लेकिन अगर डेमोग्राफिकली नंबर्स देखा जाए तो अगेन इट बिकम्स सराइकी एंड इट हैज़ ए स्पेशल इन्वायरमेंट. डिप्रेशन है, प्लेन लैंड्स हैं, थोड़े थोड़े ऊंची पहाड़ियाँ हैं, तो ये भी एक अलग ही रीजन माना जा सकता है बलूचिस्तान. जी, मैं वही कह रहा हूँ. बलूचिस्तान को बड़ा क्लियर कटली आप देखें, 4-5 रीजन्स बड़े क्लियरली ऑब्जर्वेबल हैं बलूचिस्तान में. सबसे पहले आप कराची से अगर शुरू हों, आप रहते हैं अगर बलूचिस्तान की साउथ साइड पर, जो समुंदर की तरफ आप आते हैं साउदर्न साइड पर, तो लसबेला डिस्ट्रिक्ट, वहाँ सिंधी स्पीकिंग ज़्यादा मिलेंगे आपको. वो लगेगा जैसे कोई सिंध का इलाका, प्लेन भी है, सिंधी इलाका वो महसूस होता है. वो बलोच कल्चर वहाँ नहीं है. उसके बाद मकान का जो साहिल शुरू होता है, उसकी हिस्ट्री, उसका कल्चर, उसकी जियोग्राफी वो बिल्कुल चेंज है. और वो जो अफ्रीका के ईस्टर्न साइड के कबाइल हैं जी, वो उनके बहुत क्लोज है. वो बहुत बड़ी तादाद है उनकी, वो डोमिनेट करते हैं. इसलिए वो वहाँ से माइग्रेट होकर वो लोग आए थे समुद्र से, और वो उस मकरान की है. उनका कल्चर भी बिल्कुल डिफरेंट है, उनकी पॉलिटिकल अटैचमेंट डिफरेंट है. वहाँ ट्राइबल लीडर्स नहीं जीते अब, वहाँ के मिडिल क्लास लीडरशिप आ चुकी है. मिडिल क्लास डॉक्टर्स वगैरह वहाँ बनते हैं, MNA MPA. और जब मैं आखिरी दफ़ा गया हूँ मकरान, काफ़ी डिटेल में मैंने विज़िट किया पंजगूर वगैरह, तो मैंने एक कॉमन डिमांड पाई. उन्होंने कहा कि वी हैव नथिंग टू डू विद कोयटा, वी हैव नथिंग टू डू विद कलात, वी आर ए सेपरेट पीपल, वी आर ईजी गोइंग पीपल, फन लविंग पीपल, वी वांट टू हैव ए सेपरेट एडमिनिस्ट्रेटिव. तो मुझे ये लगता है कि फ्रॉम लसबेला ऑनवर्ड्स टुवर्ड्स मकरान दैट कुड अनदर बी इजीली ए सेपरेट प्रॉब्लम. उनकी लैंग्वेज डिफरेंट है, उनका कल्चर डिफरेंट है, उनकी हिस्ट्री डिफरेंट है, उनकी पॉलिटिकल एफिलिएशन डिफरेंट है. तुर्बत वाले के लिए कराची आना बहुत आसान है, लेकिन कोयटा जाना ज़्यादा मुश्किल है. जी जी, तो कोई सेंस नहीं बनता कि यू शुड गो टू. तो ये जो है सी साइड वाला एरिया, ये तो 2 हिस्सों में है. लसबेला तक तो सिंधी ज़ुबान बोली जाएगी, उसके आगे मकरानी शुरू हो जाएगी. इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी वो कहते हैं कि जैसे कि आपने कहा कि दीज पीपल, लार्ज नंबर ऑफ देम बिलोंग टू ईस्ट अफ्रीका. ईस्ट अफ्रीका का जो कल्चर इज़ ए वेरी ओपन एंड ईजी फन लविंग कल्चर. तो वो कहते हैं कि वी वांट टू बी ए टूरिस्ट डेस्टिनेशन फॉर द वेस्ट, जैसे कि कीनिया वगैरह है. और वो कहते हैं कि अगर ये हो जाए तो इतनी बड़ी तादाद में टूरिस्ट यहाँ इस इलाके में आएंगे. इतना बड़ा 700 किलोमीटर का कोस्ट है कि उनकी तो इकोनॉमिक वो बदल जाएगी. यूई के सामने का इलाका है बिल्कुल. हाँ, यूई एक तरफ यूएई है और एक तरफ मकरान है. मैंने कीनिया में जब मैं वहाँ जाता रहा हूँ, विद इन 7 years I saw from 7 to 100 hotels opening up between Mombasa and Malindi. तो वो उसी टाइप के लोग हैं. और उसने मलिंडी और मोम्बासा के इलाके में बहुत ज़्यादा गुर्बत थी. ये मुस्लिम बेल्ट है. जी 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 जी, वहाँ बड़ी गुर्बत थी. वो होटलों खुलने की वजह से ना वहाँ के हालात बिल्कुल बदल गए. तो उसी की मिसाल ये लोग देते हैं कि अगर ये 700 किलोमीटर पे अगर हम टूरिज़्म को अलाउ कर दें तो इतनी ज़्यादा तादाद में टूरिस्ट आएंगे, इस इलाके की गुर्बत बड़ी तेज़ी से ख़त्म हो सकती है. सही है. वहाँ भी एक डिमांड है. और जैसा कि आपने भी कहा कि कच्छ का भी एक इलाका जो है सिबी वगैरह का, वो भी एक अलग हो सकता है. तो बीच के जो कुछदार से लेके नोशकी वगैरह का इलाका है, ये रह जाता है. कलात पार्ट, कॉलेज बलूचिस्तान, व्हाटएवर, ये अगर हो जाए तो थिंग्स विल बिकम वेरी वेरी गुड. अब उसमें ये है कि 2 चीज़ें देखनी होती हैं. देखें, अगर आप इसको इस तरह से बलूचिस्तान को देखें रीजन वाइज कि लसबेला, मकरान, सराइकी इलाका जाए, पख्तून इलाका है, और फिर जो इवन जो बीच में सेंट्रली जो प्योर बलोच लैंग्वेज जहाँ बोली जाती है बलोची, वो इलाके जहाँ नवाब से खान ऑफ कलात वगैरह हैं, उसमें भी बराहवी भी मौजूद है. बराहवी भी उसमें मौजूद हैं. उनके कुछ डिस्ट्रिक्ट्स में उनकी लीडिंग में है, वो डोमिनेशन में है. तो बराहवी वाले भी हैं और बलोची भी हैं, उसमें दोनों तरह के लोग आबाद हैं. लेकिन इसमें देखना ये होता है कि अगर प्रोवेंस की बेस पर है तो इकनॉमिक जस्टिफिकेशन
اور ان کی اکنامک سسٹینیبلٹی ہو سکے گی یا نہیں. کچھ ریجن ظاہر ہے وہ اکنامکلی بہت پراسپیرٹی ان پہ زیادہ ہوگی, وہ ہو سکتے ہیں. اب دوسرے ریجن جو ہوتے ہیں اگر وہ ان پہ ڈیپینڈ کر رہے ہیں تو اس کا کس طرح سے, بعض دفعہ دونوں ریجنس کی اکانومی ایک دوسرے پہ ڈیپینڈ کر رہی ہوتی ہے, تو اس کی اس طرح سے اسٹڈی ضروری ہے کہ کتنے آپ ریجن, اگرچہ بلوچستان جو ہے وہ ایک بہت بڑا علاقہ ہے, پاکستان کا رقبے کے لحاظ سے سب سے بڑا صوبہ ہے, اور کوئٹہ سے بیٹھ کر پورے بلوچستان کو کنٹرول کرنا اٹ از ناٹ ٹو ایزی. ایون لوگوں کو پرابلم ہے, وہاں کے لوگوں کو اپنے اگر مسائل کے لیے کوئٹہ جانا پڑے تو وہ غریب لوگوں کے لیے خود پرابلم ہے وہاں پہ, تو اس کو بالکل کنسیڈر کیا جانا چاہیے. ایک لسبیلے کا آدمی اٹھ کے جائے کوئٹہ آل دا وے اپنا کام کرانے کے لیے, ہب کا از ٹو لارج ہے. اب آتے ہیں ڈاکٹر صاحب موسٹ کنٹروورشل ایشو آن سندھ. جب پنجاب کی صوبے کو بات ہوئی تو نواز شریف نے کہہ دیا کہ وائی ناٹ بریک سندھ آلسو, اینڈ ہی جسٹ مینشن کراچی, اس پہ ہنگامے ہو گئے. ابھی میں نے ایک آرٹیکل پڑھا ہے, میرے پاس پڑھا ہوا ہے, اس میں بڑی اچھی ایک نئی پہلی دفعہ میں نے یہ چیز دیکھی ہے کہ نارتھ اینڈ ساؤتھ سندھ کی بات کی گئی ہے کہ سکھر کو کیپٹل بنا کے دادو اور اپ ٹو جامشورو, پارٹ آف جامشورو, اور اس طرف گوٹکی وغیرہ سب کا علاقہ جو ہے اس کو ایک نارتھ سندھ کا صوبہ بنا دیا جائے, اور ریسٹ آف دی صوبہ ول بیکم ساؤتھ وتھ حیدرآباد ایز کیپٹل. واٹ یو وڈ سے ٹو سچ اے سجیشن؟ پروونس بنانے میں اکنامک پوائنٹ آف ویو سے جو چیز پہلے کنسیڈر ہونی ہے کانسٹیٹیوشنل اور اکنامک پوائنٹ آف ویو سے, وہ یہ کہ جب 4 صوبوں سے آپ 12 صوبوں پہ جاتے ہیں یا 22 صوبوں پہ جاتے ہیں, جب صوبوں کی تعداد بڑھانے کی بات ہوتی ہے تو کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس تو یقینی طور پہ ہوگی, اور کانسٹیٹیوشن میں صوبے بنانے کا جو طریقہ کار ہے 2/3 پہلے نیشنل اسمبلی میں ہوگا, پھر اس پروونس میں بھی آئے گا, دونوں جگہ وہ ڈسکس ہوگا. بہرحال میں کہتا ہوں اگر اس میں بھی امینڈمنٹ کر لیں اور ایسا پاسبل بھی ہو جائے کہ نئے صوبے بنا دیے جائیں, تو سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہوگی کہ اس صورت میں نئے صوبے بننے کی صورت میں, کیونکہ ہمارا فیڈرل گورنمنٹ کا سسٹم ہے, یہ ڈیسائیڈ کرنا پڑے گا پہلے کہ کیا نئے صوبے بننے کے بعد صوبوں کا اور مرکز کا جو ریلیشن ہے کیا وہ سیم وہی رہے گا جو اس وقت ہے, یا اس میں کوئی امینڈمنٹ کی جائے گی, صوبوں کے جو حقوق ہیں ان میں کوئی کمی بیشی کی جائے گی, صوبوں کی پاورز کو کم یا زیادہ کیا جائے گا. وہ کانسٹیٹیوشن کے حساب سے اس میں بھی امینڈمنٹ کی شاید ضرورت پڑے, کہ کیونکہ اس میں ایسا نہیں ہوگا کہ اب یہ تو ہسٹوریکلی 4 صوبے جس طرح چلتے آ رہے ہیں, اس وقت صوبوں کو جو اتھارٹیز ہیں, جو پاور ہیں, ناٹ نیسیسری کہ یہی وہ قائم رہیں. نہیں, وہ تو ڈیولوشن پہ بھی دیکھیں نا, ڈیموکریسی آنے کے بعد اس پہ بھی تو امینڈمنٹ ڈیولوشن کی جائے گی, کافی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے مزید, اور انٹینڈڈ ہے. اس میں اس کے بعد صحیح پکچر سامنے آتی ہے کہ صوبے بنانے میں کیا رائٹ صوبے کے پاس ہوں گے, دوسرا جو صوبے کا جو علیحدہ ہونے والا حصہ ہے کیا اس کی وجہ سے کوئی اس طرح کا افیکٹ تو نہیں آئے گا کہ دوسرے لوگوں بالکل بیٹھ جائے اس کو, وہ تنخواہ نہ دے پائیں, پہلے یہ سب دیکھنا پڑے ضروری ہوگا. اور سندھ میں ناردرن ساؤدرن کا دیکھیں, وہ ایڈمنسٹریٹو اگین اگر ایڈمنسٹریٹولی کیا جا رہا ہے تو یہ ڈیسائیڈ ہو جائے کہ پاورز کیا ہوں گی. ایڈمنسٹریٹولی میں پہلا ایشو یہ آئے گا کہ اس کے پھر سینٹر سے ریلیشن کیا ہوں گے, ان دونوں کے آپس میں کیا ریلیشن ہوں گے, وہ ایک چیز سامنے آئے تو اس کے بعد اس کو ایویلوٹ کیا جا سکتا ہے کہ وہ ڈاکٹر صاحب ٹائم ختم ہو رہا ہے. ایک اور ایشو آخر جاتے جاتے ہم کر لیتے ہیں کہ جو ابھی ہمارا کیپٹل ہے اسلام آباد, اس پہ بھی کرٹیسزم ہوتی ہے کہ ایک دم بہت نارتھ میں ہے, پہلے کراچی ہوتا تھا وچ واز اگین رانگ, تو سم ویئر ان دا سینٹر ہونا چاہیے. تو لوگ بات کرتے ہیں کہ ڈیرہ غازی خان, ملتان وغیرہ کا جو بیلٹ ہے وچ از ان دا سینٹر آف ڈیرہ غازی خان, پریفریبلی بیکاز اٹ از ٹچنگ 4 ایریاز 4 پروونسز. واٹ یو سے ٹو دیٹ؟ دیکھیں, اس میں قائد اعظم محمد علی جناح کے وقت تک جو شہر جن کا ذکر آیا تھا اس میں لاہور کو ایک زمانے میں ڈسکس کیا گیا, لیکن پھر لاہور کو اس لیے کہ یہ ڈیفنس پوائنٹ آف ویو سے بالکل بارڈر سٹی ہے, اس کو نہیں ہونا چاہیے. تو دوسرا جہاں انفراسٹرکچر اس وقت اویلیبل تھا, بہترین انفراسٹرکچر دارالحکومت کے لیے وہ کراچی تھا, تو اور کوئی چیز سوچے سمجھے بغیر انفراسٹرکچر کی وجہ سے یہاں موو کر دیا گیا. بعد میں جو ڈیسائیڈ کیا گیا اسلام آباد کا, مجھے نہیں اندازہ کہ کس بیس پہ کیا گیا, وہ ڈیفنس کے حساب سے تو وہ بھی غلط تھا. دوسرا شہر اگر اس زمانے میں مل رہا تھا لاہور کے بعد, اور بہت سارے اداروں کی انٹرنیشنل اسٹڈیز انڈیکیٹ کرتی ہیں اس کو کہ لاہور کے بعد کوئی شہر جو دہلی کا ہم پلہ ہو سکتا تھا وہ پھر ملتان تھا. تو ملتان ڈیرہ غازی خان وغیرہ کی طرف ہو جائے, وہ ایک ہی ریجن ہے, وہ ڈیفنس پوائنٹ آف ویو سے بھی ڈیرہ غازی خان کی پہاڑیوں کی وجہ سے نا بڑا آئیڈیل لوکیشن بنتا ہے, وہاں پہ ہر قسم کا آپ کو کلائمیٹ ملتا ہے, پلس سیفٹی پوائنٹ آف ویو سے سیفٹی سینٹر میں پاکستان کے ہسٹوریکلی ملتان تو رہا ہے, اس پہ بھی بات ہونی چاہیے, اس سے بہتری آئے گی, نقصان تو کوئی نہیں ہونے والا. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ, پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. ناظرین, نئے صوبوں کے بارے میں یہ ڈسکشن ہماری سنی ہے آپ نے کہ ہم لوگوں کے کنسنسس یہ ہے کہ ہزارہ صوبہ شوڈ گو اہیڈ, سرائیکی صوبہ اور بھاولپور صوبے پہ بھی
کام ہونا چاہیے. اکنامک جو بھی اس کی امپلیکیشنز اس کو اسٹڈی کرنے کے بعد بلوچستان کین ایزیلی بی بروکن انٹو 4. ناردرن بلوچستان جو پختون بیلٹ ہے وہ پختون ایریا ہو جائے. جو مکران کا ایریا ہے وہ ایک الگ ریجن, بالکل الگ ایریا ہے, اس کو ایک الگ ریجن, ایک الگ صوبہ بنایا جا سکتا ہے. سبی وغیرہ کا جو علاقہ ہے کچھ کا, وہ ایک الگ ڈیموگرافکلی ہر لحاظ سے ہے, اس کو بھی دیکھا جا سکتا ہے. سندھ کو بھی نارتھ ساؤتھ میں اگر ڈیوائڈ کیا جائے تو کوئی ایسا حرج نہیں ہے, اس سے بہتری ہوگی. اسی طرح کیپٹل جو ہے اگر سینٹر میں ہو جائے سم ویئر بٹوین ڈیرہ غازی خان اور ملتان, دیٹ وڈ آلسو بی گڈ فار دا کنٹری. یہ پازیٹیو بحث اس پہ چلنی چاہیے اور اس پہ آہستہ آہستہ عمل بھی ہونا چاہیے. اس سے ملک کی بہتری ہوگی. ہم نہیں سمجھتے کہ اس سے کوئی نقصان ہوگا. خدا حافظ.